पूरी कौम के लिए कानून साजी करनी होगी। प्लीज जनाब स्पीकर, मैं चूँकि आपने बहुत अच्छी बात की कानून साजी के हवाला से, तो मैं इसलिए कुरान करीम की आयत आपके सामने लाना चाहता हूँ ताकि बहैसियत मुसलमान हम इस पहलू पर भी गौर करें। तो अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया है कि इन्नमा जज़ाउल्लज़ीना युखारिबून अल्लाह व रसूलहु व यसअऊन फिल अर्ज़ि फसादा अन युक़त्तलू औ युसल्लबू औ तुक़त्ता अयदीहिम व अर्जुलहुम मिन खिलाफिन। इसी तरह फ़खाशी और उरियानी के हवाला से अल्लाह ने फरमाया है इन्नल्लज़ीना युहिब्बूना अन तशीअल फ़ाहिशा फ़िल्लज़ीना आमनू लहुम अज़ाबुन अलीमुन फ़िद दुनिया वल्लाहु यालम लहुम अज़ाबुन अलीमुन फ़िद दुनिया वल आखिरा वल्लाहु यालमु अंतुम ला तालमून। जनाब स्पीकर, बहुत बड़ा सानखा हुआ, हम मुज़म्मत करते हैं, इसमें कोई शक नहीं, और है काबिल मुज़म्मत। हमारे पार्लिमानी कायद जनाब हसन महमूद साहब ने मजहबी उमूर कमेटी में भी उसमें करारदाद मुज़म्मत पास कराई है, और इसके अलावा शाहिद अख्तर अली साहबा ने भी करारदाद मुज़म्मत इस हवाले से 11 तारीख को यहाँ जमा की है। तो हम मुज़म्मत तो करते हैं और आए रोज़ इस किस्म की वाक़यात की इस ईवान में हम मुज़म्मत करते हैं। मैं जनाब स्पीकर साहब सियासी एक मिनट मुफ्ती साहब, मैं सिर्फ हाउस से पूछना चाहता हूँ, क्या ये डिस्कशन हम कल के लिए ले जाएं? कल ले जाएं? अगर हाउस एग्री करती है तो कल का प्राइवेट मेंबर डे खत्म करके कल भी हम ये टॉपिक चलाएंगे ताकि मैक्सिमम हमारे एमएनएस बोल रहे इस पे। ठीक है जी, अच्छी बात है जी जनाब स्पीकर, जी मुफ्ती साहब, ये अच्छी बात है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि इस पर बिल्कुल डिबेट मुकम्मल तरीके से होनी चाहिए, मुकम्मल कानून साजी भी होनी चाहिए, जो सुकम हो जिस तरह आपने फरमाया उसको दूर करना चाहिए। लेकिन मेरे ख्याल में इन तमाम साथियों को भी चाहिए, आपको ज़रा उनका तवज्जो, मैं आपका भी चाहता हूँ, इन साथियों का भी। मैं सियासी स्कोरिंग नहीं करना चाहता जनाब स्पीकर साहब, मैं सियासी स्कोरिंग नहीं करना चाहता। ये एक तसलसल है, और सिर्फ इस हुकूमत में नहीं, हमारे निज़ाम में सुकम भी है। हमारे हुकूमतें इस हवाले से दबाव के शिकार में आते हैं, दबाव के शिकार हो जाते हैं। इस तरह के बहुत से वाक़यात हैं। हमारे लकी मरोत में पेजू में एक वाक़या हुआ, उसमें एक लड़के को शहीद भी किया, उनको बेइज्जत भी किया, और उसका मुजरिम जमानत पर अब रिहा भी हो गया। सिर्फ साहिवाल का वाक़या जो साथी नोटिस में ला दे, इस तरह नहीं है कि उसमें हमारे हुकूमत जो है इस हवाले से सहूलतकार बन चुका है। इस तरह के वाक़यात में हम हमेशा शरीयत को भी फिर मैदान में लाते हैं, और शरीयत को हम इस हवाले से लाते हैं कि कानून से लोगों को छुड़ाते हैं और कानून से पेलुतई इख्तियार करते हैं। ऑर्डर इन द हाउस प्लीज, ऑर्डर इन द हाउस। आप लोग किधर खड़े हैं जी, प्लीज आप तशरीफ रखें। इस तरह बहुत बार हुआ, हमारे अदालती निज़ाम में इस तरह सुकम है, वो कभी दबाव के शिकार हो जाते हैं, कभी सिफारिशों के शिकार हो जाते हैं, कभी लिबरलिज्म और सेकुलरिज्म की। बाज हमारे साथी भी इस तरह डंडूरा पीटते हैं, हम लिबरल हैं, कोई कहते हैं हम सेकुलर हैं। 1000 बार आप हो, लेकिन ये पाकिस्तान एक इस्लामी रियासत है। इस्लामी रियासत में हम अगर इस्लाम की बात करते हैं तो हम मेरे ख्याल में हक बजानिब हैं। इस ईवान में बाज लोग बहाना बनाते हैं, देखो कहते हैं कि औरत बगैर मुहरिम के सफर करते हैं तो इस तरह के वाक़यात पेश आएंगे। बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं, इस्लाम में है कि औरत मुहरिम के साथ रहें, इसमें शक नहीं। लेकिन ये बहाना बनाकर फिर औरतों को तहफ़्फ़ुज़ न देना, यह जुल्म है। इस तरह इस्लाम में है वक़रना फ़ी बुयूतिकुन्ना, इस्लाम में है कि वो हया में रहें, पर्दादारी उनकी हमारा भी फर्ज है। कुरान में अल्लाह ने मर्द को भी इस तरह कहा है कि अपने नजरों को झुकाओ और उनके इज्जत और नामूस का ख्याल रखो औरतों का। कुरान ने ये सूरत नूर इससे बरी पड़ी है। तो कुरान में दोनों किस्म की तालीमात है। इस तरह इसमें कोई शक नहीं
کہ عورت کے لیے ضروری ہے کہ قرآن اور سنت کی تعلیمات پر عمل کرے، لیکن اس سے اس حکومت کی ذمہ داری، ریاست کی ذمہ داری کم نہیں ہوتی۔ اس سے وہ مبرر پھر نہیں ہوتے کہ وہ قانون کو عملی جامہ نہ پہنائے۔ ہمارے دوسرے ساتھیوں نے کہا قوانین ہے، قوانین پر عمل نہیں ہے۔ دیکھو پچھلے حکومت میں بھی اس طرح ہوا ہے۔ وزیر اعظم صاحب چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے، نواز شریف صاحب چیف ایگزیکٹو ہوتے ہیں۔ میرے خیال میں نے سنا ہے کہ ایک واقعے میں انہوں نے سر عام پھانسی دیا تھا۔ یہاں ہمارے کولیگ موجود ہے، پچھلے زمانے میں اس طرح ہوا ہے وزیر اعظم نواز شریف کے زمانے میں۔ میرے خیال میں بالکل اس طرح ہونا چاہیے کہ جو لوگ ہمارے خواتین کی عزت نہیں کرتے، جو لوگ ہمارے خواتین کی عزت لوٹتے ہیں، اس کی عصمتیں لوٹتے ہیں، تو ان کے لیے اس میں کوئی شک نہیں، ایک ضرور ایسے قوانین، جس طرح قرآن نے فرمایا ہے بعض جرائم کے حوالے سے جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا کہ ان یقتلوا او یصلبوا، سر عام پھانسیوں پر ان کو چڑھانا، یہ قرآن کا مسئلہ ہے۔ یہ حدود جتنے بھی ہے، آپ خود سمجھتے ہیں ایک مذہبی شخصیت ہے آپ، جناب اسپیکر صاحب آپ جانتے ہیں اس حوالے سے کہ حدود کا جو نظام ہے وہ سر عام ہوتا ہے، اور وہ اس لیے ہوتا ہے۔ سورۃ نور میں زنا کے حوالے سے کیوں کر کہا ہے کہ بالکل برسر عام ان کو کوڑے لگاؤ۔ رجم کا اس حوالے سے جو قانون ہے وہ سر عام ہوتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں انہوں نے دیا تھا۔ تو اگر اس قسم کے قوانین ہم بنائیں کہ اس سے ہمارے خواتین کی، ہمارے بچوں اور بچیوں کی عزتیں محفوظ ہو جاتے ہیں، تو اس میں بالکل دیر نہیں کرنا چاہیے، اس پہ دیر نہیں کرنی چاہیے۔ اور اس کے حوالے سے یہ ہمارے ہاں سب کچھ ہوتا ہے۔ ہمارے بعض باتیں نے اب اس مسئلے میں ختم نبوت کے حوالے سے بات کی، دوسرے حوالے سے بات کی، اس حوالے سے اس میں کوئی شک نہیں، مسائل ہے۔ یہاں اس ملک میں خاتون کے حوالے سے ہماری اپنی بہنیں ہیں، ہمارے مائیں ہیں، اس میں شک نہیں۔ رسول اللہ کی عزت بھی محفوظ نہیں، آپ کو پتہ ہے۔ امریکہ سے، کینیڈا سے دجال آتے ہیں اور کہتے ہیں میں پیغمبر ہوں، اور جب ان کو کوئی سزا دیتا ہے، حالانکہ قانون موجود ہے، قانون پر عمل نہیں، میں یہ بات کر رہا ہوں، قانون پر عمل نہیں ہوتا۔ 1500 مقدمات اس حوالے سے درج ہے پاکستان میں، یہاں عمل نہیں ہے۔ 10-15 سال سے، صرف نہیں ہے آج نہیں، 10-15 سال سے ان پر کوئی عمل نہیں۔ اگر کوئی آتا ہے وہ کہتے ہیں قانون ہاتھ میں لیا، تو قانون پاکستان جج کیوں کر اس پر عمل نہیں کراتے؟ تو اس لیے ایک ایسا ضابطہ قانون بنایا جائے جس سے ہمارے پاکستان کے قانون کو مؤثر بنایا جائے، اور مؤثر بنانے میں حکومت کا فریضہ ہے، ریاست ذمہ دار، اس میں کوئی شک نہیں، سیاست نہیں ہے ذمہ دار۔ حزب اختلاف والے کیا کہیں گے؟ وہ تو صرف مسئلے کو اجاگر کریں گے، وہ تو صرف آپ کو نوٹس میں لانا چاہتے ہیں۔ ہم یہ عمل کون کرائیں گے؟ یہ ٹانک بھی اس طرح بچوں کو شہید کیا گیا، ایک بچے کو 5 سالہ بچہ ہے، ٹانک بھی اس طرح کا کیس ہوا ہے، کوئی اس کا نوٹس تک نہیں دیتا۔ ہمارے قبائل میں بہت سے لوگ آئے دن مرتے ہیں، کوئی پوچھتا نہیں اس کے بارے میں۔ یہ ایک مسئلہ نہیں، یہ میرے ساتھ جنگ اخبار ہے کل کا واقعہ، کل پنجاب میں 10 واقعات اس قسم کے ہوئے ہیں جناب اسپیکر صاحب، میرے ساتھ موجود ہے، تمام تفصیلات موجود ہے۔ 10 واقع حافظ آباد میں ہوا ہے، جلم میں ہوا ہے، یہ طویلے والے روڈ میں ہوا ہے، بہت 10 واقعات کل پنجاب میں ہوئے ہیں۔ تو اس حوالے سے اگر ہم قانون سازی نہیں کرتے اور اس پر عمل یقینی نہ بنائیں تو اس طرح بہت سے اور واقعات بھی ہوں گے۔ لہذا میں آخری بات کرتا ہوں جناب اسپیکر صاحب، حکومت اور ہماری شریک ذمہ داری ہے، حکومت بھی سہولت کار نہ بنے۔ جس طرح ریمینڈوز کے حوالے سے ہم نے دیت کا مسئلہ سامنے لایا تھا، اس طرح ساہیوال کے حوالے سے ہم نے دیت کا مسئلہ سامنے لایا تھا، تو اس طرح نہیں ہونا چاہیے۔ بالکل ہم سہولت کار بنتے ہیں، اور جب ہم اور آپ سہولت کار بن جاتے ہیں، عمل قانون پر کس طرح ہوگا؟ پھر شریعت کا پناہ بھی کبھی کبھی ہم لیتے ہیں۔ اس طرح نہیں ہونی چاہیے، قانون پر عمل کرنا چاہیے، اور اس میں کوئی شک نہیں قرآن و سنت جو ہے ہمارے مسائل کا حل ہے، اور اجتماعی انفرادی معاشرے میں جس طرح آپ نے فرمایا ہم کردار ادا کریں گے، اور اپنے مساجد میں، تمام خانقاہوں میں، مراکز۔ جی بابر روان صاحب، یہ موشن موو کروا دے کل کے پبلک نہیں، وہ موشن موو کر اس کے بعد آپ بات کر لیں۔ یہ پرائیویٹ ممبر ڈے کا جی Thank you very much, Mr. Speaker. I